اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آج جو آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جاؤں گی، اس سے پہلے جو آپ مجھ سے گزارش کر رہے تھے سب میرے بہن بھائی کے، عمل کی اجازت کی ضرورت ہے یا نہیں، تو میرے پیارے بہن بھائیو، اجازت دینے والی اللہ کی ذات ہے، لیکن صرف وجہ یہ ہے اجازت دینے کی کہ عمل کی جو زکوٰۃ ہوتی ہے وہ میں نے خود ادا کی ہوتی ہے، تو میں مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کون سا عمل کر رہے ہیں، کون سا نہیں کر رہے، یا آپ کا جب میں استخارہ کرتی ہوں تو اس سے واضح مجھے پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ عمل اس بہن بھائی کے لیے بہتر ہے، یہ نہیں بہتر۔ اور اس سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ میں اس کو خود سپورٹ کر رہی ہوتی ہوں، اس کے لیے اگر وہ پڑھائی کروا رہی ہوتی ہوں ان سے، تو میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے بہن بھائی کے لیے خود پڑھائی کروں تاکہ عمل جلدی کامیاب ہو۔ بس اتنی سی اجازت کا ہوتا ہے کہ میرے عمل سے میرے بہن بھائی کو خود میں سپورٹ کر سکوں، تو اجازت ضرور لیا کریں۔ آج رمضان انشاءاللہ الحمدللہ آنے والا ہے، سحری میں برکت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سحری کھاؤ کیونکہ سحری کھانے میں برکت ہے، یقیناً اللہ اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر درود بھیجتے ہیں۔ سبحان اللہ، تھوڑی سی بھی بھوک ہو، چاہے دو نوالوں کی، پانی کے گلاس کی، یا کچھ بھی، نیت ہے اس حدیث کو یاد کر کے تو کھا لیا کریں یا پی لیا کریں پانی، تو انشاءاللہ اس کا اجر عظیم آپ کو افطاری تک ملتا رہتا ہے، فرشتے دروشی بھیجتے رہتے ہیں۔ آج کے سب سے پیارے وظیفے کی طرف، بہت زیادہ فرمائش پر یہ وظیفہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں، اس کا طریقہ بھی سمجھانے لگی ہوں۔ میں نے لہسن والا وظیفہ آپ کو بتایا تھا، تو ایک کمنٹ آیا تھا کہ جو وظیفہ ہے وہ بہنیں شادی کے لیے کر سکتی ہیں۔ جی، آپ شادی کے لیے بھی کر سکتی ہیں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آگ کے نیچے نیت، اللہ تعالیٰ دل کے پاس ہوتے ہیں نا، تو اللہ پاک نیتوں کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو نیتوں سے کی مراد جو ہے، اللہ تعالیٰ سے جب آپ کا تعلق قائم ہوتا ہے تو جو آپ کی نیت ہوگی، جو آپ کی مراد ہوگی، وہ آپ کو مل جائے گا۔ آپ نے لہسن کا طریقہ بالکل اسی طرح کرنا ہے اور چولہے کے نیچے رکھ دینا ہے۔ اگر کہیں رشتے کی بات چل رہی ہے یا نہیں چل رہی تو 7 دن تک رکھنا ہے، تو رشتہ جہاں آپ کی پسند ہوگی، جہاں آپ چاہتے ہوگے وہاں سے آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ آج جو وظیفہ ہے بادام کا، جو بہت زیادہ سبسکرائبر میرے جو بہن بھائی ہیں ان کی فرمائش پہ میں بتانے لگی ہوں، اس کا صحیح طریقہ اور صحیح استعمال کیا ہے۔ پرہیز گوشت، انڈا، دہی اور دودھ نہیں استعمال کرنا۔ پڑھنا کب ہے؟ جمعرات کی رات کو، اور کم از کم آپ کو اتنا پتا ہونا چاہیے کہ اسلامی دن کون سے چل رہے ہیں۔ اسلامی تاریخ کے حساب سے 1 تاریخ سے لے کر 15 تاریخ تک آپ وظیفہ یا عمل کر سکتے ہیں۔ 14 تاریخ سے، جب مطلب کہ چاند کی 14 آب و تاب سے چاند چمکتا ہے، اس کے بعد دن ڈھلنے لگ جاتے ہیں، راتیں پڑنے لگ، چاند گھٹنے لگ جاتا ہے، تو بہت ان چیزوں کا تھوڑا حساب ہوتا ہے، تو آپ تھوڑا سا خیال رکھا کریں۔ 20 تاریخ کے بعد اسلامی کے جو 10 دن ہوتے ہیں، 21 سے 30 تک بہت جو ہے تھوڑے سختی کے دن ہوتے ہیں، تو اس دوران عمل کوئی بھی نہ کیا کریں۔ اور پیار محبت چاہت اپنوں کو ملانے والا، یا اپنی ہسبینڈ وائف کا، یا شادیوں کا، یہ عمل نہ کیا کریں۔ نمبر 2، بادام 7 عدد بادام آپ نے لینے ہیں۔ اب بادام آپ نے 7 عدد لے کے ان کو پانی میں آپ نے بھگو لینا ہے، پانی میں بھگو لینا ہے۔ پانی میں بھگو کر آپ نے صبح اس کے اوپر جو پڑھائی کرنی ہے، 3 ٹائم پڑھائی، 1 دن کا عمل ہے، 3 ٹائم پڑھائی کرنی ہے۔ 21 مرتبہ آپ نے عمل پڑھنا ہے۔ لفظ جو ہے درود شریف کے بعد کے، وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، یا ودود، یا روف، یا رحیم، یا ودود، یا روف، یا رحیم، یہ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف، یا 1 مرتبہ درود شریف 21 مرتبہ درمیان میں پڑھ کے بادام کے اوپر آپ نے دم کرنا ہے۔ اب 1 بادام آپ اٹھائیں، ٹھیک ہے، اس کے اوپر آپ دم کریں، اپنا نام، اپنی والدہ کا نام،
اعلیٰ خود اور جس کے لیے جس کو آپ پکار رہے ہیں، جس کو آپ بلا رہے ہیں، جس کو آپ اپنی طرف مسخر تسخیر کر رہے ہیں، تو اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام لے کر تو بادام ایک سائڈ پہ رکھ دیں، سات مرتبہ پڑھ کے، پھر سات مرتبہ پڑھ کے، پھر سات مرتبہ پڑھ کے، پھر مطلب کہ اسی روٹین سے آپ نے 21 مرتبہ کو پورا کرنا ہے، یعنی سات سات کے حساب سے آپ نے سات مرتبہ ایک بادام پر، دوسری دفعہ پھر سات مرتبہ، پھر تیسری مرتبہ، تو پھر سات مرتبہ، یہ تین دفعہ ہو گیا ایک بادام پر، دوسری دفعہ بھی ایسے، تیسری دفعہ بھی ایسے، اس طرح سات باداموں کے اوپر پڑھائی کریں، ایک ٹائم، دو ٹائم، تین ٹائم، تین ٹائم تک آپ نے بس ایک ہی دن کا عمل ہے. اب بادام آپ نے حفاظت سے رکھ لینے ہیں، یہ اتنی زیادہ معتبر ہیں، آپ نے رات کو سونے سے پہلے جب اپنے پیارے کو آپ نے بلانا ہو یا اپنے کسی ناراض رشتہ دار کو بلانا جس کا آپ نے نام لیا تھا، آپ نے بادام جو پانی میں بھگوئے تھے نا، تو وہ آپ ظاہر ہے ان کا چھلکا تو آپ نے اتارا ہوگا، اب ان کے سینٹر سے دو پیس کر کے ایک پیس کا آدھا حصہ بادام کا آپ کھا لیں، ایک آدھا حصہ جو ہے آپ چولہے پہ جلا دیں، بس سات بادام اور پھر اس کا کمال دیکھیں. ایک دن کا وظیفہ ہے، دن میں آپ فجر، ظہر اور عصر اس دوران کر کے مغرب کے بعد آپ آدھا بادام کھا کے آدھا جلا دیں، فوراً آپ جو چاہتے ہیں وہ پورا ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ عمل ضرور کریں، آپ صرف ضرورت کے وقت کریں، یہ عمل ہے، وظیفہ اور چیز ہے، عمل عملیات اور چیز ہے، ٹھیک ہے؟ طریقے سے کریں، جس طرح بتایا ہے اس طرح کریں، دن جمعرات جمعہ اتوار کا ہے تو یہ کر کے دیکھیے گا، ایک دن میں ہی آپ کو واضح فرق محسوس ہو جائے گا. جب آپ کو کسی کے آپ نے بلانا ہو یا کسی سے بات کرنی ہو، بہنیں رشتوں کے لیے بھی کر سکتی ہیں، ہسبینڈ وائف کے لیے بھی، مطلب کہ یہ وظیفہ بہت اچھا ہے، میاں بیوی کے لیے یہ کریں. جب آپ نے بادام آگ میں رکھنا ہے تو ایک بات یاد رکھیں، جس کے لیے عمل کر رہے ہیں بہت طاقتور یہ عمل ہے، اور ایک بات یاد رکھیں کہ ایک ہی بادام کا استعمال کریں، زیادہ بادام کا استعمال نہیں کریں، ٹھیک ہے؟ بہت پیارا عمل ہے. اگر کوئی کمی پیشی رہ جاتی ہے یا کوئی بات پوچھنی ہو تو اپنی اس بہن کو یاد کیجئے گا، آپ کا استخارہ کر کے، تو آپ کو بہتر جو ہے آپ کو مشورہ بھی دوں گی، اور آپ کے لیے جو ہے انشاءاللہ دعا بھی کروں گی، اور عمل میں بھی بیٹھنے کی آپ کے ساتھ کوشش کروں گی. اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، جزاک اللہ خیر. السلام علیکم پیارے بہن بھائیو، ایک چھوٹا سا پیغام. آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے. آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانیں. جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موکل کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا، چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، سفید علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا. پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں. استخارہ فی سبیل اللہ ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا. آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں، جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں، آپ 1000 عام لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں. اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے، اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا. اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد، استخارہ موقع لیے خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی، ماس سے اللہ کے عامل لوگوں سے دور رہے، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں. اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عامل لوگوں سے دور رہے. بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں، کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے. دور رکھیے اپنی بہن، ماں اور بیٹیوں کو. جزاک اللہ خیر.